ملکی معیشت کی بحالی کے لیے حکومت پاکستان کے سمگلنگ کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. چینی، کھاد اور تیل جیسی اہم اشیاء کی سمگلنگ کے باعث عوام کو بدترین حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. 14 جولائی تا 21 جولائی کے دوران ملک بھر سے بھاری مقدار میں چینی، کھاد، کپڑے کے تھان اور ایرانی تیل برآمد ہوا.